الحمدللہ جتنی میری مثال ہے اس کو بند کے تھوڑی خدمت کر جتنی میری مثال ہے سچے دربار آخری یہ دعائی فرمائش پیش کر رہے ہیں اس قصیدے کو دہرا دیجیے چاندنی حسن پھیلی ہے چاندنی حسن پھیلی ہے روشنی سی یہ کیسی ہے آج زمین پر کعبے میں اترا جو علی ہے لیکن یہ موضوع گزر چکا ہے اس نے اتنی پذیرائی حاصل کی تھی اس بندش نے خصوصاً اتنی مقبولیت حاصل ہوئی ہے کہ میں مجبور ہو گیا اس سے بندش سے دوسری مجالس پر واسطے سرکار علی دی شان تک کسے کسے یعنی بندش ایو ہے لیکن اشعار دوسرے نئے اور تازہ پیش کر توجہ ہے میرے پاس یہ تھوڑی فرمائش ہے میں عرض کر رہا ایک سلوات کرو بلند آواز نہ آ بلی
اسلامی آزاد جس نے کل نے پہلے دن اس دنیا تو آمد و بات سنی وہ اپنے جذبات کا بھرپور اظہار کرے جتنے توجہ نال سماعت کرنا حاجی یا علی کہہ کر تو دیکھو